إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. وقال في موضع آخر: وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها، وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كما رواه أبو هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع في جنته أحد، ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة ما قنط من رحمته أحد. رواه الإمام مسلم في صحيحه. معزز دینی بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، ایک ایسی عادت اور برائی جو کسی کے ہاں یا کسی معاشرے یا کسی قوم اور ملت کے اندر پیدا ہو جاتی ہے، وہ انسان تباہ و برباد ہو کر کے رہ جاتا ہے، اور وہ ملت، وہ قوم اور معاشرہ بھی تباہی اور بربادی کے دھیانے پر کھڑا ہو جاتا ہے. بہت ہی بری خصلت ہے اور بہت ہی بری عادت ہے. یہ کافروں اور منافقین کی خصلت رہی ہے. مومن اور اللہ پر ایمان لانے والے بندے اس بری خصلت سے پاک ہوتے ہیں. اور وہ بری عادت ہے مایوسی. مایوسی کفر ہے، گمراہی ہے، ہلاکت و بربادی ہے، تباہی اور بربادی کے دھیان پر لے جا کر کے انسان کو چھوڑنے والی ہے، نفاق ہے، اور اللہ رب العالمین کے ساتھ کفر ہے اگر کوئی اللہ رب العالمین کے ساتھ مایوسی کا شکار ہے. آج کے جو حالات ہیں، ان حالات کے پس منظر میں نے مناسب سمجھا کہ مایوسی آج ہمارے بہت سارے مسلمانوں کے اندر جو آ چکی ہے، اس مایوسی سے ان کو تنبیہ کی جائے، ان کو ڈرایا جائے، ان کی تحذیر کی جائے، اور یہ بتایا جائے کہ مایوسی یہ قتل کے مرادف ہے، اور ایک انسان کے لیے، قوم و ملت کے لیے خودکشی کے مرادف ہوا کرتی ہے. اللہ رب العالمین دنیا کے اندر جو کچھ بھی کرتا ہے حکمت کے تحت کرتا ہے. اللہ رب العالمین کا ایک نظام ہے، اس نظام کے تحت اللہ رب العالمین ساری چیزیں کرتا ہے. اللہ اس کائنات کا حاکم ہے، وہی دنیا کا نظام چلانے والا ہے. کوئی انسان اپنے حکم کے مطابق اللہ رب العالمین پر قادر نہیں ہو سکتا. اللہ رب العالمین ہی حاکم ہے، اور وہی دنیا کا نظام چلانے والا ہے. اللہ رب العالمین کا ایک نظام ہے، جس نظام کو اللہ رب العالمین نے فرمایا: وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، یہ جو دن ہیں ہم یہ لوگوں کے درمیان ادھرتے اور بدلتے رہتے ہیں. ایک انسان اگر اپنے جسم پر نظر ڈالے تو اسے یہ چیز نظر آ جائے گی، کبھی انسان بیمار ہوتا ہے، کبھی اسے صحت ملتی ہے، کبھی فقر و فاقہ کے دور سے گزرتا ہے، تو کبھی اللہ تعالیٰ رب العالمین اسے مالداری سے نوازتا ہے. انسان اپنے جسم پر، اپنی ذات پر اگر قیاس کر لے، تو آج دنیا کے اندر جو مسلمانوں کے حالات ہیں، ان حالات کو سمجھنے میں انسان کے لیے بڑی آسانی ہو جائے گی. اللہ رب العالمین کا ایک نظام ہے، وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، یہ دن ہم لوگوں کے درمیان ادھرتے بدلتے رہتے ہیں. کبھی آپ کو مدد ملتی ہے تو کبھی کافروں کو دنیا کے اندر انہیں غلبہ ملتا ہے، کبھی مسلمانوں کو ملتا ہے تو کبھی کافروں کو شکست ہوتی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے نظام ہے،
جیسے انسان کی ذات اور اس کا جسم کبھی بیماری آتی ہے تو کبھی صحت آتی ہے، کبھی فقر و فاقہ سے گزرتا ہے تو کبھی مالداری آتی ہے، بچہ رہتا ہے جوانی کی دہلیز پر پہنچتا ہے، بڑھاپا ہوتا دنیا سے ختم ہو جاتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے نظام ہے جو حکمتوں کے تحت قوموں کے ساتھ، ملتوں کے ساتھ اور پوری دنیا کے ساتھ کرتا ہے۔ اس حکمت کو انسان کو ہمیشہ اپنی نظر کے سامنے رکھنی چاہیے۔ یہ جو آیت کریمہ میں نے پڑھی، اس ایک آیت کریمہ کا ٹکڑا ہے، وہ تِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، اس آیت کریمہ کو اللہ رب العالمین نے غزوہ احد کے بعد نازل فرمایا۔ ایک سال پہلے سن 2 ہجری کے اندر جنگ ہوتی ہے، مسلمانوں کو فتح اور کامیابی ملتی ہے۔ ایک سال کے بعد دوسری جنگ ہوتی ہے، اسی جنگ کے اندر مسلمان شکست سے دوچار ہو جاتے ہیں۔ یہی نہیں بلکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی مبارک کو چوٹ آئی، آپ کے دندانے مبارک بھی شہید کیے گئے اور آپ کو لہو لہان کیا گیا۔ اسی جنگ کے اندر ایک سال کے بعد جنگ آتی ہے، اللہ فرماتا ہے تِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ۔ یہ اللہ تعالیٰ کے نظام ہے، اللہ تعالیٰ حکمتوں کے تحت یہ کام کرتا ہے کہ دنیا دینوں کو اللہ رب العالمین لوگوں کے درمیان ادھرتا اور بدلتا رہتا ہے۔ کبھی آج جو غالب ہیں کل مغلوب ہوں گے، جو آج حاکم ہیں کل محکوم ہوں گے، جو آج بادشاہ ہیں وہ کل تختِ دار پر لٹک جائیں گے، جو ظالم ہیں انہیں سزا ملتی ہے، اور اگر ملتی بھی نہیں ہے اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے، اور اگر دنیا کے اندر نہیں ملتی تو آخرت کے اندر ان کو اس کی سزا ملتی ہے۔ تو یہ دنیا کا اللہ رب العالمین نے ایک نظام پر پیدا کر رکھا ہے، ایک حکمت کے تحت، ایک اسباب کے تحت۔ شادیاں کریں گے تبھی آپ کو اولاد ملے گی، بغیر شادی کے انسان کو اولاد نہیں ملتی ہے۔ تو دنیا کا ایک نظام ہے، اللہ رب العالمین نے اسی نظام پر دنیا کو قائم کر رکھا ہے، اس لیے کبھی انسان کو مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ مایوسی میرے بھائیو یہ کفر ہے، اور اس طریقے سے کافروں کی علامت ہے، کافروں کی خصلت رہی ہے، منافقوں کی خصلت رہی ہے، جو اللہ رب العالمین کی ذات سے، اس کی رحمت سے مایوس یا کرتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ ہمیں آزماتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہے، اور اس آزمائش اس لیے ہوتی ہے تاکہ اللہ رب العالمین سمجھے، اللہ رب العالمین کو معلوم ہو کہ کون بندہ حقیقت میں اللہ پر ایمان لانے والا ہے، کون بندہ حقیقت میں ایمان لانے والا نہیں ہے۔ انبیاء کرام کی آزمائشیں ہوئیں، صحابہ کرام کی آزمائشیں ہوئیں، اور جو نیک بندے اللہ کے گزرے ہیں سب کی آزمائشیں ہوئی ہیں، سب آزمائشوں کے دور سے گزر چکے ہیں۔ اس لیے پکا مومن وہی ہے جو اللہ تعالیٰ کی آزمائش پر کھڑا اترتا ہے، استقامت اپناتا ہے، صبر کرتا ہے، اور اس طریقے سے وہ مایوسی کی دلدل میں گرفتار نہیں ہوتا، بلکہ اللہ کی ذات پر اسے یقین ہے کہ اللہ رب العالمین وقتی طور پر ہو سکتا ہے ہمارے لیے پریشانیاں اور مصیبتیں ہوں، لیکن ہمارا جو عقیدہ ہے، ہمارا جو ایمان ہے، عقیدہ ایمان کے لحاظ سے ہم غالب ہیں، ہمارا اللہ کی ذات پر ایمان ہے، اس کے نبی پر ایمان ہے، اس کائنات کے بنانے والے پر ہمارا ایمان ہے، اس لیے اسلام ہمیشہ غالب رہا ہے اور قیامت تک غالب رہے گا۔ اگر مغلوب ہو سکتا ہے تو مسلمان ہو سکتا ہے، لیکن مسلمان بھی اپنے عقیدے کے لحاظ سے، اللہ پر ایمان کے لحاظ سے وہ غالب ہے، کیونکہ دنیا کے اندر اس عقیدے کے علاوہ سارے عقیدے باطل ہیں، سارے دین باطل ہیں۔ اس لیے میرے بھائیوں کبھی بھی اللہ کی ذات سے آپ مایوس نہ ہوں۔ آپ تاریخ پڑھیے، پوری تاریخ آپ کی نظروں کے سامنے ہے کہ کس طریقے سے اللہ رب العالمین نے دنیا کا نظام بنا رکھا ہے۔ کبھی کسی کو شکست ہوتی ہے تو کبھی کسی کو فتح ہوتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں فارس کو رومیوں پر غلبہ ملتا ہے، جو کفار تھے مکہ کے، انہیں بڑی خوشی ہوئی، انہیں بڑی بہت زیادہ انہیں خوشی ہوئی، کیونکہ جو فارس کے لوگ تھے وہ بھی آگ کی پوجا کرنے والے تھے، اور اس طریقے سے جو یہ ان کو فارس کو روم پر جو ہے ان کو غلبہ ملا، تو اس سے مکہ کے مشرکین کو بھی بڑی خوشی حاصل ہوئی، کیونکہ فارس کے جو لوگ تھے ان کا بھی ایمان نہیں تھا کسی کتاب پر، جو رومی تھے اور نصارہ تھے اللہ کی ذات پر ان کا ایمان تھا، اگرچہ ان کے ہاں شرک آ گیا تھا لیکن اللہ کی ذات پر، نبیوں پر ان کا ایمان تھا، وہ اہل کتاب میں سے تھے۔ تو جو مسلمان تھے ان کو تھوڑی سی تکلیف ہوئی اور غم انہیں لاحق ہوا کہ کس طریقے سے آج ایک کتاب پر ایمان لانے والوں کو، وہ قوم جن کا کوئی ایمان اور عقیدہ نہیں ہے، ان کو غلبہ ملتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے سورہ روم اتارا، اور سورہ روم کے اندر اللہ رب العالمین نے مسلمانوں کو یہ مژدہ جعفدا سنایا کہ چند سالوں کے اندر اللہ رب العالمین روم کو، فارس کے اوپر غلبہ عطا کرے گا، اس وقت مسلمان خوش ہوں گے۔ 9 سال کا عرصہ گزرتا ہے، 9 سال کے بعد اللہ رب العالمین نے روم کو، کافروں کو جو فارس کے لوگ تھے ان کے اوپر غلبہ عطا فرمایا، اور اس طریقے اس وقت مسلمانوں کو کے دلوں کے اندر خوشی آئی، اور چند سالوں کے بعد اللہ رب العالمین نے فارس کو بھی مسلمانوں کے ذریعے سے شکست سے دوچار کیا، اور ان کی حکومت کو تہبالا کر دیا گیا، اور ان کی حکومتوں کا خاتمہ کر دیا گیا ہمیشہ کے لیے۔ تو اللہ رب العالمین کا ایک نظام ہے، ایک نظام کے تحت اللہ رب العالمین دنیا کے اندر ساری چیزیں کرتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غزوہ بدر میں کامیابی ملی، احد کے اندر شکست
ملتی ہے، غزوہ احزاب کے اندر فتح ملتی ہے، تو غزوہ حنین کے اندر ان کو شکست ہو جاتی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے نظام ہے، اللہ رب العالمین نظام کے تحت دنیا کا چلاتا ہے تاکہ لوگوں کے اندر اللہ تعالیٰ خوف پیدا ہو، لوگ اپنے آپ کو اللہ کے سے تعلق جوڑیں، اللہ تعالیٰ کے قریب آئیں، اپنے اعمال پر نظر دوڑائیں، کہیں ہمارے بدعمالیوں کا نتیجہ تو نہیں ہے کہ آج جو ہمارے لیے ذلت ہے یا رسوائی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ آج ہم نے اللہ رب العالمین سے تعلق توڑ دیا، اللہ رب العالمین سے رشتہ ہم نے توڑ دیا، اور اس طریقے سے اللہ رب العالمین کے ساتھ ہم شرک کرنے لگے، اور اس طریقے سے اللہ رب العالمین پر جو ایمان اور قوی ہونا چاہیے وہ ساری چیزیں آج ہمارے اندر نہیں پائی جاتی ہیں۔ یہ بہت سارے اسباب ہیں جن اسباب کی بنا پر یہ ساری چیزیں آج ہماری نگاہوں کے سامنے ہوتی ہیں، لیکن ایک مومن کبھی اللہ کی ذات سے مایوس نہیں ہوتا ہے۔ اللہ کبھی اپنے بندے کو، اپنے دین کو کبھی ضائع برباد نہیں کرے گا۔ اللہ کا دین ہے جب تک سورج چاند ستارے باقی ہیں، جب تک دنیا باقی ہے، جب تک دنیا کا آخری انسان باقی ہے، آخری مومن باقی ہے، جب تک اللہ کا دین باقی رہے گا۔ میرے بھائیو، امام ابن عسیر رحمۃ اللہ علیہ ساتویں صدی کے عالم ہے، سن 656 ہجری کے اندر بغداد کی جو داستان ہے میرے بھائیو، ابن عسیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ پوری تاریخ انسانیت میں جب سے حضرت آدم علیہ السلام کی ولادت ہوئی، جب سے حضرت آدم کو اللہ نے پیدا کیا، اور حضرت آدم جب تک دنیا کے اندر آئے اس وقت سے لے کر کے پوری آنے والے دنوں میں بھی اور قیامت تک اتنا خطرناک منظر اور اتنا خطرناک دن مسلمانوں کے اوپر نہیں آ سکتا ہے۔ میرے بھائیو، صورتحال سی سن 656 ہجری کے اندر کہ پورے مسلمانوں کو 40 دنوں کے اندر 10 لاکھ مسلمانوں کا قتل عام کیا گیا، اور جس طریقے سے ندی اور نالے کے اندر پانی بہتا ہے، مسلمانوں کا خون بہتا تھا، مسلمانوں کے جسم کے ٹیلے بنائے گئے، اور پہاڑوں کے طریقے سے ان کے جسم کو لا ایک اوپر رکھ کر کے یہ صورتحال تھی۔ اتنی زیادہ مسلمانوں کے اندر بزدلی اور پستی آ گئی تھی کہ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ سن 656 ہجری کا واقعہ میرے بھائیو، جب تاتاریوں نے بغداد کے اوپر حملہ کیا تھا اور وہاں کے کتب خانوں کو جلا دیا تھا، اور اس طریقے سے پورا سمندر میرے بھائیوں وہ پانی جو ہے آگ کی پانی کی وجہ سے، اور اس طریقے سے کتابوں کی وجہ سے پورے اس نہر کا پانی کا رنگ بدل گیا تھا، اور مسلمانوں کے خون اس طریقے سے پورے شہر کے اندر بہتے تھے کہ جب بارش ہوتی ہے تو اس بارش کے دوران جو پانی بہتا ہے، یہ صورتحال تھی۔ انہوں نے بیان کیا ہے امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ، جن کی تفسیر آپ لوگ پڑھتے رہتے ہیں، معتمد اور جید عالم دین امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ، امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد، وہ فرماتے ہیں میرے بھائیوں کہ 1000 مسلمانوں کا قافلہ کہیں سے گزر رہا تھا، صرف 60 تاتاری تھے، 60 تاتاریوں نے سارے مسلمانوں کا قتل کر دیا، صرف ایک آدمی کو چھوڑ دیا کہ جا کر کے جو لوگ بچے ان کو یہ داستان سنا دے تاکہ ان کے دلوں کے اندر اور مایوسی آ جائے، اور اس طریقے سے وہ لوگ اور زیادہ ذلت اور رسوائی ان کا مقدر بن جائے۔ یہ چھوڑ کر کے صرف ایک آدمی کو انہوں نے چھوڑ دیا، یہ صورتحال ہو گئی تھی میرے بھائیو۔ اللہ رب العالمین انہیں دشمنوں کو، انہیں اعداء اسلام کو، انہوں کو جو بغداد جنہوں تباہ و برباد کیا تھا، انہیں کو اللہ رب العالمین اسلام کی توفیق دی، اور اسلام کے لیے وہ سپر بن کر کے نکلے، اور اس طریقے سے اسلام کو اللہ رب العالمین نے ہمیشہ کے لیے غلبہ اسے حاصل ہے۔ اگرچہ تھوڑی دیر کے لیے مسلمان مغلوب ہو گئے تھے تو اللہ رب العالمین ان کو غلبہ عطا فرمایا۔ یہ اللہ تعالیٰ کے نظام ہے، اللہ رب العالمین حکمت کے تحت، حکمتوں کے تحت کوئی کام کرتا ہے، اس لیے ایک مرد مومن کو کبھی اللہ رب العالمین کی ذات سے مایوس نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہی دنیا کے نظام چلانے والا ہے، اللہ جس کو چاہے بادشاہت آ کرے، جس کو چاہے بادشاہت چھین لے، اللہ جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے اللہ رب العالمین ذلت دے، یہ اللہ رب العالمین کا اختیار میں ہے۔ جس طریقے سے جو اللہ کا انکار کرنے والے ہیں انہیں صحت ملتی ہے، انہیں مال ملتا ہے، انہیں اولاد ملتی ہے، تو تخت بھی اللہ تعالیٰ انہیں دیتا ہے، اور اس طریقے دنیا کے اندر انہیں تمکنت بھی اللہ تعالیٰ کرتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ آزمائش کے لیے ایسا کرتا ہے، لہذا اللہ تعالیٰ کے نظام ہے میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ کی ذات سے کبھی مایوس نہ ہو۔ اللہ رب العالمین اپنے بندوں کی مدد کرنے والا ہے۔ والعاقبۃ للمتقین، آخری انجام جو ہے مسلمانوں کے لیے ہے، متقیوں کے لیے، اللہ کے نیک بندوں کے لیے ہے، لہذا کبھی اللہ رب العالمین کی ذات سے مایوس نہ ہو۔ یہ بھی کام جو کفار ہیں، جو مشرکین ہیں، جو اعداء اسلام ہیں، وہ یہی چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کے اندر مایوسی آ جائے اور مایوسی کا شکار ہو جائیں۔ اس لیے مایوسی کا شکار جو قوم ہو جاتی ہے کبھی کامیاب نہیں ہوتی، کبھی اسے ترقی نہیں مل سکتی ہے، اس کی سوچ کے اندر کبھی ترقی نہیں آ سکتی ہے، اور ہمیشہ مایوسی کا شکار وہ قوم ہو جاتی ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، مایوس نہ ہوں، اللہ کی ذات پر اگر ایمان ہے، اللہ کی ذات پر اگر عقیدہ ہے آپ کا ہمارا، تو اللہ کی ذات سے کبھی ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ دنیا اللہ نے بنائی ہے، یہ دنیا کائنات اللہ نے بنائی ہے، لوگوں
روحوں کو پیدا کرنے والا اللہ رب العالمین ہے, لہذا اس کی ذات سے کبھی مایوس نہ ہو. ہم نے اسی کے تعلق سے میرے بھائیو چند آیتیں آپ کے سامنے ایک دو آیت پڑھی تھی اور ایک حدیث پڑھی تھی جس کا مفہوم یہی ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اس سے بنا کیا ہے. اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے وَمَن يَقْنُتُ مِن رَحْمَتِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ, اللہ رب العالمین کی رحمت سے وہی مایوس ہوتا جو گمراہ ہوتا ہے, جو گمراہ ہوتا ہے, جو جس کا ایمان اور عقیدہ نہیں ہوتا, عقیدہ اور ایمان پر جو قائم نہیں رہتا, ایسا آدمی ہی اللہ رب العالمین کی رحمت سے مایوس ہوتا ہے. اور اس طریقے سے اللہ فرماتا ہے کہ وہ اذا ذکر الناس رحمتا فرحوا بها, جب ہم لوگوں کو اپنی طرف سے کوئی بھلائی دیتے ہیں تو لوگ اس کے اوپر اتنائیں لگتے ہیں. وہ ان تو صرف ہم سیات ان بے مقدمت ایدیہم, اور جب ان کے بدعمالیوں کی وجہ سے انہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے اذا ہم یقنطون, تو وہ مایوس ہو جاتے ہیں. مایوسی کا مطلب علماء نے دو بتایا ہے. ایک مایوسی کا مطلب یہ ہے کہ یہ لوگ اللہ کی مدد سے مایوس ہو جاتے ہیں. وہ کہیں گے پریشانی ہماری ختم نہیں ہوگی, اللہ کی مدد کب آئے گی, مسلمان بڑے پریشانی میں ہیں, بڑی ذلت میں ہیں, اور اس طریقے سے اللہ رب العالمین کی مدد سے اللہ کی ذات سے مایوس ہو جاتے ہیں. اور دوسری مایوسی علماء نے بیان کی ہے کہ خوشحالی میں فرائض اور واجبات کو ترک کر دیتے ہیں, اللہ کے دین کو لوگ چھوڑ دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں نعمت دیتا ہے, اللہ انہیں اولاد دیتا ہے, اللہ انہیں منصب دیتا ہے, عزت دیتا ہے, سربلندی عطا کرتا ہے, اللہ کے دین کو چھوڑ دیتے ہیں. پہلے مال نہیں تھا, نمازوں کی پابندی تھی, مال آ گیا نمازوں کو چھوڑ دیا. اور اس طریقے سے پہلے اللہ تعالیٰ کا خوف تھا, مال آنے کے بعد عیاشیوں میں مبتلا ہو گئے, سرکشی کرنے لگے, گناہوں کو کام کرنے لگے. تو یہ بھی ایک طرح کی جو ہے یہ مایوسی ہے کہ انسان اللہ رب العالمین کی واجبات جو فرض ہمارے اوپر جن کا کرنا ضروری ہے انسان کو چھوڑ دیتا ہے. تو یہ مایوسی میرے بھائیو یہ کیا ہے, یہ مایوسی کفر ہے اور مایوسی گمراہی ہے. اس طریقے سے اللہ رب العالمین ایک دوسرے آیت کے اندر فرماتا ہے کہ وہ الذی ینزل الغیث من بعد ما قنطوا, کہ جب لوگ نا امید ہو جاتے ہیں, نا امید ہونے کے بعد اللہ رب العالمین بارش کو نازل فرماتا ہے. بارش نازل کرنے والا اللہ رب العالمین ہے. جب اللہ کی بارش نازل ہوتی ہے صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہوتی ہے, اللہ کی بارش سے کافروں کو بھی فائدہ ہوتا ہے, وہ بھی فائدہ اٹھاتے ہیں, جو اللہ کے انکار کرنے والے وہ بھی فائدہ اٹھاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے نظام میرے بھائیوں, اس نظام کے تحت اللہ رب العالمین دنیا کے اندر کرتا ہے. ہمیں اللہ رب العالمین کے کام پر, حکمتوں پر ہماری نظر ہونی چاہیے کہ اللہ رب العالمین کے کسی بھی کام کے اندر کوئی ایسا کام نہیں ہے جس کے اندر حکمت نہ ہو. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ رب العالمین لوگوں کے نا امید ہو جانے کے بعد بارش برساتا ہے, وہ ینشر رحمتہ, اور اپنی رحمت کو دنیا کے اندر عام کرتا ہے. وہ الولی الحمید, اللہ تعالیٰ ولی یعنی کارساز ہے اور وہی قابل تعریف ہے. تو یہ اللہ رب العالمین سب کچھ کرنے والا ہے. اس طریقے سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لا يسأم الانسان من دعاء الخیر, کہ انسان بھلائی کے مانگنے سے کبھی انسان تھکتا نہیں ہے. ہماری جو فطرت ہے کہ ایک انسان, ایک شخص ہمیشہ اللہ رب العالمین سے بھلائی کی امید رکھتا ہے, بھلائی مانگتا رہتا ہے. وہ ان مستحو شر شر, لیکن اگر کبھی اسے شر اور تکلیف اور برائی چھو لیتی ہے فیوس قنوط, وہ مایوس اور نا امید بن جاتا ہے, وہ مایوس ہو جاتا ہے, اللہ کی ذات سے نا امید ہو جاتا ہے. جب اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اسے ملتی ہیں, اسے دنیا کے اندر غلبہ رہتا ہے, اللہ تعالیٰ کو بھول جاتا ہے, اترانے لگتا ہے کہ سب کچھ تو میری وجہ سے. ایسا نہیں میرے بھائیوں, آپ اسباب اختیار کرتے دینے والا اللہ رب العالمین ہے. آپ محنت کرتے ہیں, وہ آپ کو اگر مال ملتا ہے یا کوئی چیز ملتی ہے تو صرف آپ کی محنتوں کا نتیجہ نہیں ہے, یہ اللہ رب العالمین اپنے فضل سے اور اپنے کرم سے ساری چیزیں اللہ رب العالمین ایک بندے کو عطا کرتا ہے. تو انسان کو جب خوشحالی ملتی ہے, مال ملتا ہے, اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ملتی ہیں, تو انسان جو ہے نا شکرہ بن جاتا ہے اور اترانے لگتا ہے, شیخی کرنے لگتا ہے, تکبر کرنے لگتا ہے. اور جب اسے کوئی تکلیف آتی ہے تو فوراً مایوس ہو جاتا ہے کہ دیکھو ہمارے اوپر تکلیف آ گئی. یہ اللہ رب العالمین کے نظام کا حصہ میرے بھائی ہو, یہ اللہ رب العالمین کی حکمتوں کے تحت یہ ساری چیزیں دنیا کے اندر ہوتی ہیں. اس طریقے سے اللہ فرماتا ہے وہ اذا انعم علی الانسان اعرض و نأى بجانبی, جب ہم انسان کے اوپر نعمتوں کو نازل کرتے ہیں, نعمتیں دیتے ہیں, تو انسان منہ موڑ لیتا ہے اور اپنا کروڑ بدل لیتا ہے. کروڑ بدلنے کا مطلب یہ ہے کہ نعمت ملنے کے بعد ناشکری کرنا شروع کر دیتا ہے, اور اس طریقے سے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنا چھوڑ دیتا ہے, اور یہ سمجھتا ہے کہ ساری نعمتیں, یہ سارا مال, ساری دولت ہماری اپنی محنت, ہماری تدبیر کا نتیجہ ہے, اللہ تعالیٰ کو بھول جاتا ہے. وہ اذا مسہ الشر کان یئوسا, اور جب اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو پھر وہ مایوس ہو جاتا ہے, مایوسی کا شکار ہو جاتا ہے. تو میرے بھائیو یہ مایوسی, یہ کفر ہے, اور اس طریقے سے ہلاکت و بربادی ہے. ایک آیت میں اللہ فرماتا ہے انہ لا یئس من روح اللہ الا القوم الکافرون, جو کافر قوم ہوتی ہے وہی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس ہوتی ہے. ایک مومن جس کا اللہ کی ذات پر ایمان ہوتا ہے وہ کبھی اللہ رب العالمین کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتا ہے. وہ جانتا ہے کہ ساری چیز اللہ رب العالمین کی تدبیر کا حصہ ہے, اللہ رب العالمین کی تدبیر اور حکمت کا حصہ ہے.
اگر اللہ رب العالمین کی تدبیر اور حکمت نہ ہو دنیا کے اندر, دنیا کا نظام تو حوالہ ہو جائے گا, لوگ اللہ کو بھول جائیں گے اور سرکش بن جائیں گے. اس لیے اللہ رب العالمین آزماتا ہے, جیسا میں نے مثال دی تھی کہ انسان اپنی ذات پر قیاس کرے, جیسے ایک انسان کی ذات تمام مراحل سے گزرتی ہے, وہی حال امتوں کا بھی ہے, وہی حال قوموں کا بھی ہے, کہ کبھی یہ مدت کم ہوتی ہے اور کبھی یہ زیادہ مدت ہوتی ہے, لیکن یہ اللہ رب العالمین کا ایک نظام ہے جو انسان کی ذات کے ساتھ ہے, وہی قوموں کے ساتھ اور ملت اور معاشرے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا بھی نظام ہوئی ہے. اس لیے اس نظام کو ہمیشہ اپنی نگاہوں کے سامنے انسان کو رکھنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں, صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ ہمارے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے رحمت کو پیدا کیا, ان اللہ خلق الرحمہ یوم خلق حمیت الرحمہ, اللہ رب العالمین نے 100 رحمتیں پیدا کی ہیں, فام سکائن دہو 99 رحمہ, اللہ رب العالمین نے اپنے پاس 99 رحمتوں کو روک رکھا ہے. اللہ کے پاس 99 رحمتیں موجود ہیں, وہ ارسل فی خلقہ کلہم رحمت واحدہ, اور اللہ رب العالمین دنیا کے اندر پوری مخلوقات کے اندر صرف ایک رحمت کو بھیجا ہے, فلو یا علم الکافر بکل الذی عند اللہ من رحمہ لم یئس من الجنہ, اگر یہ کافر کو معلوم ہو جائے کہ اللہ رب العالمین کے پاس کتنی رحمتیں ہیں تو اللہ رب العالمین کی جنت سے کبھی مایوس نہیں ہوگا. اپنے سارے گناہ اور کفر کے باوجود بھی اللہ کی رحمت اتنی وسیع ہے کہ ایک کافر بھی اللہ رب العالمین کی جنت کی امید کرنے لگے گا, اللہ کی جنت سے مایوس نہیں ہوگا. ولو یعلم المسلم بکل الذی عند اللہ من العذاب, اور اگر ایک مسلمان جان لے کہ اللہ رب العالمین کے پاس کتنا عذاب ہے, لم یأمن من النار, تو جہنم سے اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھے گا. وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے تحت ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ اگر کسی کو جنت میں داخل کرتا ہے اپنی رحمت کی وجہ سے داخل کرتا ہے, اور اگر کسی کو جہنم میں داخل کرتا ہے اپنے عدل کی بنا پر اور اس کی نافرمانیوں کی بنا پر, کیونکہ اس نے اللہ کی بات نہیں مانی, اس لیے اللہ رب العالمین اسے جہنم میں داخل کرتا ہے. لہذا ایک بندے مومن کبھی بھی اللہ رب العالمین کے ساتھ مایوسی کا شکار نہیں ہوتا ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ 3 بڑے گناہ ہیں, ایک اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا, والامر من مکر اللہ, اور اللہ کی تدبیر سے انسان کا بے خوف ہو جانا. انسان اپنے آپ کو بے خوف سمجھے کہ اللہ تعالیٰ کے نظام کبھی ہم کو نہیں پکڑے گا, اللہ تعالیٰ کی تدبیر کبھی ہم کو لائق نہیں ہوگی, انسان بے خوف ہو جائے اور اس طریقے سے رانے لگے, یہ بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ بڑا گناہ ہے. والقنوت من رحمت اللہ, اور اللہ کی رحمت سے مایوسی کا شکار ہو جانا, یہ بھی بڑے گناہوں میں سے بڑا گناہ ہے. لہذا مایوسی مت کیجیے میرے بھائیو, اللہ تعالیٰ پریشانی کے بعد ہی اللہ تعالیٰ جو ہے انسان کے لیے بدل لے کر کے آتا ہے. انما العسر یسرا وانما العسر یسرا, پریشانی اور تنگی کے بعد ہی آسانی ہوتی ہے, رات کے بعد ہی سکون امدار ہوتی ہے. انسان جب پریشانیاں جھیلتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے ذریعے سے اس کو دنیا کے اندر اللہ رب العالمین کامیابی عطا فرماتا ہے. لہذا میرے بھائیوں, کبھی اللہ رب العالمین کی ذات سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. اللہ کی ذات سے وہ انسان مایوس ہوتا ہے جس کا اللہ رب العالمین کی قدرت پر اعتبار نہیں ہوتا, جو اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کو نہیں جانتا, اللہ تعالیٰ کی حکمتوں کو نہیں جانتا, اللہ تعالیٰ کے کرم اس کے احسان کو نہیں جانتا, ایسا انسان ہی اللہ رب العالمین کی رحمت سے مایوس ہوتا ہے. اور دوسرا سبب یہ ہے جس کی وجہ سے انسان مایوسی کا شکار ہوتا ہے کہ ایک انسان بہت زیادہ اس کے دل کے اندر اللہ رب العالمین کا اگر خوف آ جاتا ہے تو ایسی صورت میں انسان کیا کرتا ہے, وہ مایوسی کا شکار ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ خوف ہمارے دل کے اندر اس لیے ہونا چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو برائی سے روکیں, برائی سے روکیں, اللہ تعالیٰ کے حکم کی حکم دوری سے اپنے آپ کو بچائیں. یہ اللہ تعالیٰ کے خوف کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان اللہ رب العالمین کی رحمت سے مایوس ہو جائے. اس لیے ایک انسان کی زندگی کے اندر 3 چیزیں ہونا ضروری ہے, تبھی انسان کی زندگی اطمینان کے ساتھ گزرتی ہے. ایک اللہ تعالیٰ کی ذات سے محبت, اور دوسرے اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید رکھنا, اور تیسرے اللہ رب العالمین کی ذات سے خوف کرنا. یہ 3 چیزیں میرے بھائیوں, اور اس کی مثال چڑیے کی دی جاتی ہے کہ چڑیا کا ایک سر ہوتا ہے, اس سر کی مثال اللہ تعالیٰ سے محبت کی ہے. ایک بندہ اللہ تعالیٰ کی بات کرتا ہے, مومن اللہ کی محبت میں کرتا ہے, اگر اللہ تعالیٰ کی محبت میں نہیں کرتا ہے تو میرے بھائیوں گویا کہ وہ منافق ہے, کیونکہ منافق کے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت نہیں ہوتی, وہ مجبوری میں اللہ تعالیٰ کی بات کرتا ہے. لہذا محبت بھی ہمارے اندر ہونی چاہیے اللہ رب العالمین کی ذات سے. دوسری جو چیز ہے خوف,
کہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے انسان خوف ہونا چاہیے کہ اگر ہم برائی کریں گے, اللہ کی نافرمانی کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہم کو عذاب دے گا, کیونکہ اللہ تعالیٰ عذاب بھی دینے والا ہے, انتقام بھی لینے والا ہے. اور تیسری چیز یہ میرے بھائیو کہ انسان اللہ کی رحمت سے کبھی ایک مسلمان مایوس نہ ہو. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ وہ سوچے کہ اگر کبھی اس کی ذات سے نافرمانی ہو جاتی ہے, کبھی اس کی وجہ سے گناہ ہو جاتا ہے, تو اللہ رب العالمین کی اسی رحمت کو خیال رکھے. اللہ نے فرمایا قل یا عباد الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا. اے میرے نبی فرما دیجئے کہ میرے بندو تم جنہوں نے اپنے نفس پر ظلم کر رکھا ہے اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو, اللہ رب العالمین تمام گناہوں کو معاف کرنے والا ہے, آپ توبہ کرو اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو مٹا دے گا. تو تین چیزیں میرے بھائیوں, یہ جو خوف اور امید ہے یہ چڑیے کے دو بازو ہیں, چڑیے کے دو پر ہیں. اگر چڑیے سے ایک پر کو کاٹ دیا جائے گا چڑیا اڑ نہیں سکے گی. ایسے ہی اگر انسان کی زندگی سے خوف نکل جائے اور امید نکل جائے یا کوئی ایک چیز باقی رہے دوسری چیز باقی نہ رہے, تو میرے بھائیوں انسان کی زندگی اطمینان کے ساتھ نہیں گزرتی, اس کی زندگی کے اندر توازن نہیں آتا. اس لیے تینوں چیزوں کو ہونا مسلمان کے لیے ضروری ہے. اگر انسان بہت زیادہ اس کے دل کے اندر اگر خوف ہو جاتا ہے, اور میں نے بتایا خوف کا مطلب یہ ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کے گناہوں سے دوری اختیار کرے, یہ خوف کا مطلب یہ ہے. خوف کا مطلب یہ نہیں کہ انسان اللہ کی ذات سے مایوس ہو جائے, اللہ کی ذات سے اور اللہ کی رحمت سے خوف کھانے لگے. نہیں, اللہ کی رحمت ہمیں ملتی ہے, اللہ کی رحمتیں دنیا کے اندر موجود ہیں. صرف ایک رحمت کا حال ہے میرے بھائیوں کہ دنیا کے اندر ایک بندہ دوسرے کے ساتھ جو رحمت کا برتاؤ کرتا ہے وہ ایک کی وجہ سے ہے, اللہ رب العالمین کے پاس 99 رحمتیں موجود ہیں. لہذا اگر انسان کہ زندگی کے اندر صرف امید ہوگی, ایسا انسان اللہ کی ذات کا انکار کرنے والا بن سکتا ہے. وہ نماز نہیں پڑھے گا, توحید نہیں اپنائے گا, کہے گا اللہ تعالیٰ سب معاف کر دے گا, لہذا ہمیں کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ایک انسان اگر اس کی زندگی کے اندر صرف خوف ہی خوف ہے, اللہ کی ذات سے امید نہیں ہے, ایسا انسان خودکشی کر لیتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ مجھے جہنم ہی کے اندر جانا ہے. لہذا یہ دونوں یہ چیزیں غلط ہیں. تینوں چیزوں کا مجموعہ انسان ایک مسلمان کی زندگی کے اندر ہوتا ہے. تو میرے بھائیو یہ بھی انسان یہ بھی ایک سبب ہے جس کی ساری چیزیں ہوتی ہیں. انسان کا تقدیر پر ایمان کم ہوتا ہے تبھی انسان کے اندر مایوسی پیدا ہوتی ہے. اللہ رب العالمین نے آسمان و زمین کی تخلیق سے پہلے سب کی تقدیروں کو قسمتوں کو اللہ رب العالمین لکھ دیا ہے, اس لیے انسان کو تقدیر پر ایمان ہونی چاہیے. اس طریقے سے انسان کے اندر صبر اور برداشت کی کمی ہوتی ہے, نتیجے کی جلد بازی کرتا ہے, اس لیے انسان کے اندر بھی کبھی مایوسی ہو جاتی ہے. میرے بھائیو کبھی انسان کو جلد بازی نہیں کرنا چاہیے. اللہ نظام کے تحت انسان کو صحت دیتا ہے, نظام کے تحت اللہ تعالیٰ دنیا کے اندر انسان کو طاقت عطا کرتا ہے. لیکن صبر کا مطلب یہ نہیں میرے بھائیو کہ انسان اسباب نہ اختیار کرے. اسباب انسان اختیار کرے نتیجہ اللہ رب العالمین کی ذات پر چھوڑ دے. صبر کا مطلب یہ ہے کہ غلبے کے لیے, مسلمانوں کی عزت و کامرانی کے لیے انسان جو اسباب کو اختیار کرے, ان اسباب اختیار کرنے میں اگر انسان کو پریشانی آتی ہے ان کو صبر کرے. جیسے ایک انسان بیمار ہوتا ہے, بیمار ہونے کے بعد دوا کرتا ہے, اور دوا جب کرتا ہے وہ ڈاکٹر آپریشن کرتا ہے, ڈاکٹر انجیکشن لگاتا ہے, اس کے ہاتھ پاؤں کو کاٹتا ہے, اسے تکلیف ہوتی ہے, اس پر صبر کرتا ہے, یہ اصل صبر ہے میرے بھائیوں. صبر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان اسباب کو اختیار نہ کرے. وہ اسباب جو شریعت کے اندر جائز ہیں, وہ اسباب جو شریعت کے اندر حلال ہیں, ان کو بروئے کار لائے. اور انسان اگر کسی جمہوری ملک میں رہتا ہے, اس جمہوری ملک کے اندر وہ قانون اور آئین جس چیز کی اجازت دیتا ہے, ان تمام چیزوں کو بروئے کار لا کر کے امن کے ساتھ اپنے حقوق کے لیے اگر لڑائی کرتا ہے, تو شریعت اس بات کی اجازت دیتی ہے. صبر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کچھ نہ کریں, اپنے ہاتھ پاؤں کاٹ کر کے بیٹھ جائیں, اسے صبر نہیں کہا جاتا ہے. بیماری آتی ہے, انسان صبر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دوا نہ کرائے. صبر کا مطلب ہے کہ انسان دوا کرائے, نتیجہ اللہ کی ذات پر چھوڑ دے. دوا کرانے کے بعد بھی کبھی کبھی انسان کو شفا نہیں ملتی ہے, تو آپ صبر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان اپنا ہاتھ پاؤں کٹا کر کے بیٹھ جائے. آپ اسباب اختیار کرو, ذرائع اختیار کرو. وہ کیا اسباب ہیں جن کی بنا پر آج ہم ذلت و پستی کا شکار ہیں؟ آپ جس معاشرے میں رہتے ہیں اور جمہوری ملک میں رہتے ہیں جہاں پر, وہاں پر وہاں کے نظام اور آئین اور قانون کے مطابق آپ کو اپنا حق لینے کے لیے جو آئین اور قانون اور نظام آپ کا ساتھ دیتا ہے, اس کو آپ استعمال کیجیے. اس کا استعمال کرنا یہ شریعت کے خلاف نہیں ہے اور یہ شریعت سے دوری نہیں ہے, آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں. لیکن امن کے ساتھ, کسی املاک کو نقصان نہ پہنچائے, جان کو نقصان نہ پہنچائے, ان تمام چیزوں کو بروئے کار لگتے ہوئے انسان اگر اس کو کرتا ہے تو شریعت باقاعدہ اس کی اجازت دیتی ہے. تو میرے بھائیوں کبھی آپ مایوسی کا شکار نہ ہوں. مایوسی کفر ہے اور انسان
مایوسی جو کفار و مشرکین وہی چاہتے ہیں کہ ہم سب مایوس ہو جائیں, ہم سب بزدل ہو جائیں, اپنے حق کی لڑائی نہ لڑیں اور اس طریقے سے ہم مایوسی کا شکار ہو جائیں اور یہ سمجھ لیں کہ ہمارے اندر یہ چیز مقدر ہو چکی ہے, اب ہم کچھ نہ کریں, اسی کو اپنا سب کچھ مار کر کے اس پر صبر کرتے رہیں. یہ صبر نہیں ہے میرے بھائیو. صبر اسباب کو اختیار کرنے کے بعد نتیجہ اللہ کی ذات پر چھوڑ دینا, اللہ کی ذات سے امید رکھنا, کیونکہ اللہ ہی سب کچھ کرنے والا ہے. دنیا میں ایک پتا بھی اللہ کی مشیت کے بغیر نہیں گرتا ہے. دنیا میں کسی کی موت نہیں ہوتی ہے جب تک اللہ کا حکم نہیں ہوتا ہے, کوئی پیدا نہیں ہوتا ہے جب تک اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں ہوتا ہے. تو اتنی بڑی میری طاقت اور غربہ غیر مسلموں کو کیسے ملے گا؟ یہ اللہ تعالیٰ کی مشیت کے تحت ہی ہوتا ہے. اس ذات پر ہمارا ایمان ہے, اس رب پر ہمارا ایمان ہے جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے, پوری دنیا کی طاقت ہے, پوری دنیا کے خزانے اسی رب کے ہاتھ میں ہیں. اس لیے مایوسی کس بات کی میرے بھائیو, مایوسی کس بات کی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کرام ہمارے نبی کے پاس آیا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کب تک ہم مظلوم رہیں گے, کب تک ہم اس طریقے سے ظلم سہتے رہیں گے؟ ہمارے نبی نے فرمایا صبر کرو, اللہ رب العالمین اس دین کو غالب کرے گا. اللہ نے دین کو غالب کیا اور ہمارے نبی نے فرمایا پہلے زمانے کے لوگوں کا حال یہ تھا کہ ایک آدمی کے جسم کے دو دو حصے کیے جاتے تھے, اس کے جسم کو آروں سے چیرا جاتا تھا, لیکن کبھی بھی انہوں نے اپنے ایمان کا سودا نہیں کیا, ایمان پر قائم رہے, اللہ کی ذات پر توکل کیا, بھروسہ کیا, عقیدہ پر مضبوط رہے اور کبھی بھی انہوں نے اپنے ایمان کا سودا نہیں کیا. تمہارے ساتھ تو کچھ نہیں ہوا ہے, تمہارے ساتھ کچھ نہیں کیا گیا. پہلے زمانے میں چیزیں ہوتی تھیں کہ باقاعدہ سرنگ جو ہے یہ گڈھا کھود کر کے ایک مسلمان کو, اس زمانے کے جو مسلمان ہوا کرتے تھے, اللہ اس کے نبی پر ایمان لانے والے کو زمین کے اندر گاڑ دیا جاتا تھا. میرے بھائیو کتوں کو چھوڑ دیا جاتا تھا, کتے ان کو کاٹتے تھے اور اس طریقے سے آرے لے کر کے اس جسم کے دو دو ٹکڑے کر دیا جاتے تھے, لیکن پھر بھی وہ اللہ رب العالمین پر یقین رکھتے تھے, اللہ پر ایمان رکھتے تھے اور اللہ رب العالمین کی مدد فرمائی. لہذا میرے بھائیو اللہ تعالیٰ ایسے ہی جنت نہیں دے گا, اللہ تعالیٰ ایسے ہی لوگوں کو جنت میں داخل نہیں کرے گا. اللہ جب نبیوں کو آزماتا ہے تو سب کی آزمائش ہوتی ہے. اس آزمائش پر اللہ پر ایمان اور مضبوط کیجئے, اللہ پر اور توکل کیجئے, اللہ پر اور بھروسہ کیجئے اور اعتماد کا یقین پیدا کیجئے اپنے دلوں کے اندر. اللہ سے لو لگائیے, اللہ سے تعلق جوڑیے اور اس طریقے سے جو فرائض اور واجبات ہیں ان تمام چیزوں پر عمل کیے, جو منہیات ہیں اللہ کی منع کردہ چیزیں ہیں ان تمام چیز دوری اختیار کیجئے, اسباب اختیار کیجئے, اللہ رب العالمین آپ کی مدد کرے گا. وَمَنَّسُوا إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, مدد آتی ہے اللہ کی طرف سے آتی ہے. وَإِنْ تَنْصُرُوا اللَّهَ يَنْصُرْكُمْ وَإِنْ تَعُونُوا عَلَيْهِ فَإِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ. اگر تم اللہ تعالیٰ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا. اللہ کی مدد یہ ہے کہ اللہ کے دین پر عمل پیرا ہونا. لہٰذا میرے بھائیو اللہ کے دین کو مضبوطی سے تھامو, اسباب بھی اختیار کرو, ذرائع بھی اختیار کرو اور اس طریقے سے اللہ کی ذات پر توکل کرو, اللہ تعالیٰ مدد کرے گا, ہمیشہ سے مدد کرتا رہا ہے. اور یقین جانو میرے بھائیو اگر پوری دنیا والے اکٹھا ہو جائیں اور مسلمانوں کو خاتمہ کرنا چاہے نہیں کر سکتے ہیں, دنیا کا وجود مسلمانوں کے وجود سے باقی ہے, دنیا اگر باقی ہے تو مسلمان کے دم سے باقی ہے. اللہ کے فضل کے بعد ہمارے نبی کی حدیث ہے جب تک دنیا کے اندر ایک بندہ بھی اللہ پر ایمان لانے والا ہے, اللہ کو پکارنے والا ہے, قیامت قائم نہیں ہوگی. قیامت ان لوگوں پر قائم ہوگی جو اللہ کے نافرمان بندے ہوں گے, کافر ہوں گے, مشرک ہوں گے, ان لوگوں پر قیامت قائم ہوگی, اللہ پر ایمان لانے والوں پر قیامت قائم نہیں ہوگی. اس لیے خوف نہ کھاؤ میرے بھائیو, نڈر رہو, بزدلی مت اختیار کرو, اللہ رب العالمین سے طاقت کی امید رکھو, اللہ سے مدد کی امید رکھو اور اللہ جو سب زیادہ طاقتور ہے اس سے اگر تعلق جڑے گا تو آپ کے اندر بھی طاقت آئے گی. دنیا کی طرف نہ دیکھو, یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے, چلتا رہتا ہے اللہ رب العالمین کا نظام, حکمتوں کے تحت اللہ تعالیٰ کرتا رہتا ہے. لہذا کبھی بھی اللہ کی ذات سے مایوس نہ ہو, یقین اور پیدا کرو اپنے اندر اور دین پر مضبوطی کے ساتھ ڈٹ جاؤ, جم جاؤ. یہی کفار و مشرکین چاہتے ہیں کہ تم دین اسلام سے مرتد ہو جاؤ, دین اسلام کو چھوڑ دو. نہیں میرے بھائیو, یہ آپ کو دنیا کے اندر بھی غلبہ نہیں ملے گا, دنیا کے اندر بھی رسوائی ہوگی اور آخرت کے اندر تو رسوائی اور ذلت اور پستی اور جہنم کا عذاب ایسے لوگوں کے لیے مقدر ہے. لہذا یہ چند دنوں کی زندگی کو دنیا کے بدلے اللہ کے لیے میرے بدلو اور اس طریقے سے دین کو نہ بیچو دنیا کے لیے, اللہ کے دین پر قائم رہو, مضبوطی کے ساتھ قائم رہو, اللہ رب العالمین مدد کرنے والا ہے. لہذا میرے بھائیو یہ مایوسی اللہ رب العالمین کے ساتھ کفر ہے اور اس طریقے سے مایوسی وہی کرتا ہے جو کافر ہوتا ہے, اور جو مشرک ہوتا ہے گمراہ لوگ ہوتے ہیں وہ مایوسی کا شکار ہوتے ہیں. آپ کو اللہ رب العالمین نے دین دے رکھا ہے, ایمان دے رکھا ہے, آپ کے پاس قرآن ہے, آپ پر کا نبی پر ایمان ہے, نبی کی سنتیں موجود ہیں, اس رب پر ایمان ہے جس نے پوری کائنات کو پیدا کیا ہے. مایوسی کس بات کی؟ مایوسی انہیں ہونی چاہیے جن کا کوئی سورس نہیں ہے. آپ کے پاس بہت بڑا سورس ہے, آپ کے پاس بہت بڑی طاقت ہے, اللہ رب العالمین کی طاقت ہے. لہذا کبھی مایوسی نہ ہو, بزدلی کا شکار نہ ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کی مدد فرمائے, اللہ مسلمانوں کی مدد فرمائے, اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے حالات بدوست کر دے, اللہ رب العالمین اندر قوت اور طاقت اللہ رب العالمین پیدا فرمائے, اللہ رب العالمین
ہمارے دلوں سے خوف کو نکال دے، بزدلی کو نکال دے، مایوسی کو نکال دے. اللہ رب العالمین ہمیں دنیا کے اندر تذکرہ عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہمارا اپنی ذات پر ایمان کو قوی اور مکمل فرمائے، اور جب تک دنیا میں زندہ رکھے اللہ رب العالمین ہم سب کو توحید پر اور ایمان پر قائم رکھے. ہماری وفات ہماری زبان سے کلمہ توحید جاری ہو، اور وفات کے بعد اللہ رب العالمین ہم سب کو قبر کے عذاب سے اور جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے، اور جنت الفردوس کے اندر اللہ رب العالمین ہم سب کو جگہ نصیب فرمائے. آمین. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بلا ذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم.